लिए चलते हैं पार्लियामेंट हाउस के बाहर, जहां पीटीआई के सेनेटर्स मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। 9 मई को हुआ है और पाक फौज जिंदाबाद। मैं जी जैसे अभी आप लोगों ने सुना है, हम लोग सब जो है ना, और मैं उन आम आर्मी ऑफिसर्स और उन शहदा की फैमिलीज़ के साथ उनका दुख, उनका गम, उनका गुस्सा इसलिए शायद बाकियों से ज़्यादा महसूस भी कर सकूं क्योंकि मेरा अपना बैकग्राउंड एक आर्मी घराने से है। मेरे वालिद साहब पीएमए में, मिलिट्री कॉलेज जेलम में, बर्नॉल में वहाँ पे पढ़ाते भी रहे, उनके प्रिंसिपल भी रहे, और प्रॉब्ली आज 2, 3, 4 कोर कमांडर ऐसे भी होंगे जो शायद उनके शागिर्द भी होंगे। पिछले कोई 2, 3 चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी ऐसे थे जो उनके शागिर्द थे, तो उन सबको पता है कि क्या है। उसके अलावा मेरी फैमिली में एयर वाइस चीफ भी रह चुके हैं, मेरा एक साला वो शहीद भी हो चुका है, तो मुझे पता है, फर्स्ट हैंड मुझे अंदाज़ा है कि कितनी तकलीफ़ होती है। और जो लोग इसमें से गुजरे हैं, जो उन्हें क्या उनको कितनी तकलीफ़ हुई है। लेकिन इसके साथ मैं एक बात करना चाहूँगा कि जो मैं देख रहा हूँ कि हमारे जो पीडीएम, जो पाकिस्तान डिस्ट्रक्टिव मूवमेंट वाले जो लोग हैं, वो जिस तरीके से अपने तस्वे बहा रहे हैं या मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं, और वो ये कहना चाहते हैं कि उनको भी अफसोस है, उनको भी तकलीफ़ है, तो मैं ये बात हरगिज़ मानने को तैयार नहीं हूँ। मैं इसलिए मानने को तैयार नहीं हूँ कि अगर उनको फ़ौज से बहुत मोहब्बत होती, उनको इन शहीदों से बहुत, इनके लिए उनके दिल दुखते, तो कभी मेमो गेट का स्कैंडल ना होता, कभी डॉन लीक्स ना होते, हम कभी जेयूआई के लीडरशिप से कोर कमांडर के घर के मुहासरे की बात, हम लोगों ने उन लोगों के सारे मेंबरान को पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर आर्मी के बारे में जो बातें करते देखी है, हम कभी ना सुनते। तो वो जो कह रहे हैं, जो कर रहे हैं, वो उनकी एक किस्म की मुनाफकत है। वो सिर्फ हमारे खिलाफ एक वो कर रहे हैं, और इन द एंड ऑफ द डे इसमें कोई शक नहीं है कि एज अ पाकिस्तानी हम किसी किस्म की भी इंस्टॉलेशन, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे आप में से किसी का घर हो, किसी किस्म का कोई भी, अगर आपके घर के तो 4 दीवारी भी गिरा रहा है, सब कुछ कर रहा है, हम हर चीज़ को कंडेम करते हैं। और इस किस्म की चीज़ों को पाकिस्तान में नहीं होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि इसके बाद इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान एक बहुत अच्छी समत चलेगा, और आप और हम सब मिल के इसकी एक अच्छी बुनियाद रखते हुए चलेंगे, और इंशाअल्लाह ताला एक अच्छा टाइम ज़रूर आएगा। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सेनेटर सीमी एसडी 9 मई के वाक़यात की पुरज़ोर मज़म्मत करती हूँ। जैसे कि जिना हाउस को जलाया गया, फिर हमने देखा पेशावर में रेडियो पाकिस्तान को आग लगाई, और इससे शहीदों के जो तनसीबात हैं उनको जलाया गया। तो ये मैं तो सोच भी नहीं सकती कि हम कोई कभी ये देखें भी, और ये कैसे हो सकता है, मुमकिन है कि ये हुआ है। मैं इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करती हूँ। और मैं आपको बताती चलूँ कि मेरा ख़ुद ताल्लुक़ एक आर्मी बैकग्राउंड से है। मेरे वालिद दूसरे जंग अज़ीम में बर्मा के महाज पे लड़े। 65 की लड़ाई में मेरे लोग शहीद हुए, वहाँ पे ब्रिगेडियर आसन रशीद शामी उसमें शामिल हैं, उनको हिलारे जुर्रत मिला। फिर सैफुल्लाह लोधी शहीद हुए, उनको सितारा जुर्रत मिला। फिर 71 की वॉर में ज़फ़र अकबर शहीद हुए, जो कि जनरल अकबर के बेटे थे, और फिर जनरल अख्तर शहीद हुए। ये सब हमारे शहदा हैं। इसके अलावा हमारे बहुत सारे लोग जो हैं वो गाजी भी बन के वापस आए। मगर मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये इनका जो लहू है, हम इसको रायगा नहीं जाने देंगे। हम ये कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि कोई इस तरह से अटैक करे इनकी इंस्टॉलेशंस पे।
میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں یہ آج ڈیمانڈ کر رہی ہوں کہ اس کی تفتیش کی جائے اور اس کو قانون اور کانسٹیٹیوشن کے رول میں رہتے ہوئے اس کو جو لوگ اس پہ واقعے میں انوالوڈ ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. وہ لوگ، وہ شہداء جو ہماری سرحدوں کے محافظ ہیں، جنہوں نے اپنا آج قربان کیا ہمارے کل کے لیے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اس کی کنڈیم نہ کریں؟ ہم اپنے شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ہم یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں. اگر ہماری فوج اس طرح سے سرحدوں کی محافظ نہ ہو، سرحدوں کی حفاظت نہ کرے، تو ہم آج یہاں اس کھلی فضا میں نہ سانس لے رہے ہوتے. ہماری فوج ہے تو پاکستان ہے، پاکستان ہے تو ہم ہیں. پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سینیٹر فلکناز چترالی. سب سے پہلے 9 مئی کو جو واقعہ پیش آیا ہے میں اس کو شدید میں مذمت کرتی ہوں. میں آپ کو یہ بتاتی چلوں 9 مئی کا جو واقعہ ہے، 9 مئی کا جو تاریخ ہے، وہ میرے زندگی کا بھی سب سے منحوس دن ہے، کیونکہ اس دن میرے والد صاحب مجھ سے جدا ہوئے تھے. میں نے اس کو کیلنڈر سے ہی 9 مئی کو میں نے نکال چکی تھی. جب یہ واقعہ پیش آیا تو سب سے زیادہ مجھے تکلیف ہوئی ہے. میں اپنے پارٹی کی طرف سے اور اپنے سینیٹرز جو یہاں پر ہیں ان کی طرف سے جتنے بھی مذمت کروں کم ہے، کیونکہ 9 مئی کو پاکستان کے جو یادگار، جو شہداء کے یادگار کو، یا جو وہ جو اس کا املاک کو جو نقصان پہنچائے ہیں، اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. آپ کو میں یہ بھی بتاتی چلوں جی، میرا تعلق بھی ایک فوجی گھرانے سے ہے. میرا بھائی سیاچین کے محاذ سے لے کر تھر کے صحرا تک پاک فوج میں سر انجام دیتے رہے ہیں اور ابھی بھی وہ حاضر سروس ہے. اس کے علاوہ جی میرا سگا بھتیجا جی دہشت گردی کے دور میں وزیرستان میں 21 سال کا بھتیجا لڑتے ہوئے شہید ہوئے ہیں. سب سے زیادہ شہیدوں کی قربانی میرے خاندان نے دی ہے جی. میں انتہائی مذمت کرتی ہوں. اور جہاں تک ہم جس پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں جی، 27 سال سے ہم لوگوں کو یہ تربیت دیا گیا ہے کہ ہم لوگ جو ہے کسی املاک کو نقصان نہ پہنچائے. یہ ہماری پارٹی کا بھی منشور ہے. اور ہم لوگوں نے 126 دن کا دھرنا بھی دیا، اس میں بھی ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا ہے. ایک بار پھر پاکستان ہے تو ہم ہے. سب سے پہلے پاکستان، اس کے بعد پاک فوج. جب یہ دونوں ہیں تو ہم ہے. پارٹی بعد میں آتی ہے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد. جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر زرکا سہروردی تیمور ہے. میں سینیٹر ہوں اس وقت، اور ہم سب اس وقت سینیٹرز کی حیثیت سے آئے ہیں. میں بارہا ٹیلی ویژن پہ بھی، اس کے علاوہ بھی کہہ چکی ہوں کہ اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. جو 9 مئی کو ہوا، یہ پاکستان کے دل کے اوپر ایک چیرا ہے. جس طرح سے کہ املاک، لوگوں کی پرائیویٹ املاک، اور جس طرح سے فوج کی تنصیبات، شہداء کے جو مزار اور جو باقی ان کی تنصیبات ہیں، ان کے اوپر جس طرح سے حملہ کیا گیا، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں. ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں. ہم پاکستانی ہیں. ہم اپنی فوج سے محبت کرتے ہیں، اپنی ملک سے محبت کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہم سینٹ میں آئے ہیں تاکہ ہم اپنے ملک کا موقف آگے رکھ سکیں. تو ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پرسوں جو رانا ثناء اللہ صاحب نے جو ایک پریس کانفرنس کی ہے، اس کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ خواتین کے ساتھ جو تشدد یا جو بھی کچھ ہو رہا ہے اس کی وہ پتہ چلنا چاہیے. میں اس حوالے سے ایک پٹیشن بھی دائر کر رہی ہوں ہائی کورٹ میں، اور یہی کہنا تھا کہ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ہو جس میں بے گناہ لوگ نہ مارے جائیں. وہ لوگ، کیونکہ سارے ویڈیو شواہد موجود ہیں، آڈیو شواہد موجود ہیں، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور سویلین لا کے انڈر ان کی ٹرائل ہونی چاہیے. بہت شکریہ. 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہیں. جو خاندان شہداء کے ہیں، انہیں جو تکلیف پہنچی اس کا اندازہ نہیں سکتا. تمام واقعات کے بعد اب تصویر بھائے جا رہے ہیں. ان واقعات کی تحقیقات کی جائے اور قانون کے مطابق کارروائی کی جائے، ایسا کہنا ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا اور سینیٹرز کا، جو کہ اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں.